إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون یوں تو اللہ تعالیٰ کے اپنے بندوں پر بے شمار انعامات و احسانات ہیں مگر رمضان مبارک اللہ تعالیٰ کا اپنے مومن بندوں پر ایک بہت بڑا اور خصوصی انعام ہے البتہ اس بات کا ادراک و احساس کہ یہ واقعی اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا انعام ہے شاید ہر ایک کے لیے اتنا آسان کام نہ ہو اور اس کا سبب یہ ہے کہ اس نعمت کے نعمت ہونے کا ادراک اس شخص کو ہوتا ہے جسے آخرت کی فکر دامنگیر ہو دنیا میں مگن اور اس کی دلدل میں پھنسے ہوئے شخص کو اس کا احساس ہونا نہایت مشکل ہے ہاں اللہ تعالیٰ اپنا خصوصی رحم فرماتے ہوئے کسی شخص کو یہ سمجھ عطا کر دیں تو اور بات ہے ورنہ عام حالات میں دنیا کے طالب کو آخرت کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی سوال یہ ہے کہ رمضان پیکج کی صورت میں خصوصی انعام صرف اہل ایمان کے لیے کیوں تمام انسانوں کے لیے کیوں نہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ رمضان پیکج اصل میں اسلام پیکج کا حصہ ہے جو اسلام پیکج قبول کر لیتا ہے اسے رمضان پیکج بھی مل جاتا ہے اور جو اسلام پیکج کو ٹھکرا دیتا ہے وہ رمضان پیکج سے بھی محروم رہتا ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سب کے لیے یکساں ہے کوئی قبول کرے یا ٹھکرا دے یہ اس کی مرضی ہے یہ اس پر منحصر ہے جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں کُلًّا نُمِدُّ هَٰؤُلَاءِ وَهَٰؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا ان کو بھی اور ان کو بھی دونوں کو ہم اپنی عطا سے نوازتے ہیں اور تیرے رب کی عطا کو کوئی روکنے والا نہیں ہے یعنی جو دنیا مانگتا ہے اسے دنیا اور جو آخرت چاہتا ہے اسے آخرت دی جاتی ہے تاہم اسلام پیکج کو ٹھکرا دینے والا رمضان پیکج سے اس کی سعادت حاصل نہیں کر پاتا اس سے محروم رہتا ہے اس سے مستفید نہیں ہو سکتا اور جو لوگ رمضان پیکج کے مستحق ہیں یعنی مسلمان وہ یقیناً اس سے مستفید ہو سکتے ہیں مگر کیسے مستفید ہو سکتے ہیں آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں گزشتہ جمعے ہم نے لیلۃ القدر کی
سعادتوں سے مستفید ہونے کے حوالے سے یہ بات جانی کہ کوئی بھی نیکی کا کام اللہ کی توفیق کے بغیر ممکن نہیں ہوتا. لہذا سب سے پہلی چیز رمضان مبارک سے مستفید ہونے کے حوالے سے اللہ کی توفیق کا شامل حال ہونا ضروری ہے. اور توفیق کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اپنی رضا اور خوشنودی اور جو بندوں سے مطلوب ہے اس کے لیے راہ ہموار کر دے, اسباب مہیا کر دے, یہ اللہ کی توفیق ہے. اور یہ توفیق کس کو کب حاصل ہوتی ہے اور کوئی اس سے کیوں محروم کیا جاتا ہے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. اس توفیق کے حصول کے اسباب تو یقیناً بہت زیادہ ہیں, اور وہ یوں کہ ہر نیکی کا کام ایک دوسری نیکی کے لیے توفیق کا باعث بنتا ہے, ایک دوسری نیکی کی توفیق کا باعث بنتا ہے کوئی بھی ایک نیک کام, بشرطے کہ کوئی نیکی کی راہ میں رکاوٹ بننے والا کام نہ کیا جائے. اور نیکی کی توفیق پانے کے لیے ضروری نہیں کہ کوئی بہت بڑی نیکی ہی کی جائے, بلکہ بہت چھوٹی سی نیکی بھی دوسری نیکی کا باعث بنتی ہے, اس کی توفیق کا باعث بنتی ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے السواک مطہرۃ للفم مرداۃ للرب, کہ مسواک کرنے سے, مسواک کرنا منہ کی صفائی اور اللہ کی رضا کا سبب بنتا ہے. یعنی مسواک کرنے سے اللہ راضی ہوتا ہے, اور یقیناً اللہ جس سے راضی ہوتا ہے پھر اس کو توفیق بھی دیتا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے, حدیث قدسی ہے, اللہ فرماتے ہیں وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احب, میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرے قریب ہوتا جاتا ہے حتیٰ کہ میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ لِي, اور جب میں اس سے محبت کرتا ہوں تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے کہ وہ سنتا ہے. وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ, اور اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے کہ وہ دیکھتا ہے. وَيَدَهُ الَّذِي يَبْطِشُ بِهَا, اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے. وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا, اور اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے کوئی چلتا ہے. تو اللہ تعالیٰ جب اپنے بندوں سے محبت کرتا ہے تو اسے توفیق دیتا ہے, اور ایسی توفیق دیتا ہے کہ جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے استعارہ بیان استعمال فرمایا کہ اس کے کان بن جاتا ہوں, اس کی آنکھ بن جاتا ہوں, جس کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ محبت کرتا ہے کسی بندے سے پھر اس کو توفیق دیتا ہے, تو پھر اس کے نتیجے میں اس کا ہر کام اللہ کی مرضی اور منشا کے مطابق ہوتا ہے, اس کی پسند کے مطابق ہوتا ہے. تو بات ہو رہی تھی کہ رمضان مبارک سے مستفید ہونے کے لیے سب سے پہلی چیز اللہ تعالیٰ کی توفیق حاصل ہونا ضروری ہے, اور اگر اللہ کی توفیق حاصل نہ ہو تو پھر نیکی کے چاہے تمام حسی اسباب موجود ہوں, آدمی تندرست اور صحیح سلامت بھی ہو, صحت مند بھی ہو, فارغ البال بھی ہو, کوئی اس کو رکاوٹ بھی نہ ہو, کوئی ممانعت نہ ہو, خوش و حوص قائم ہو, موسم خوشگوار ہو, کوئی ذمہ داری نہ ہو, کوئی پریشانی نہ ہو, مسجد بھی قریب ہو, لیکن اللہ کی توفیق اگر شامل حال نہ ہو تو انسان کو نیکی کی توفیق نہیں ہوتی. ان تمام حسی اور ظاہری اسباب کے باوجود اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے شخص کو اسلام کے لیے اس کا سینہ نہیں کھولا, اسے انشراح صدر نہیں ہوا اسلام کے بارے میں, وہ نیکی کرتے ہوئے دل میں گھٹن محسوس کرتا ہے, انقباض محسوس کرتا ہے, دل میں تنگی پاتا ہے, یہ سب باتیں عدم توفیق کی علامات ہیں.
اور توفیق انسان کا سب سے اہم مسئلہ ہے. اس کی مثال دیتے ہوئے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں حتی تتیقن ان المسئلۃ ہی مسئلۃ التوفیق, یہاں تک کہ تاکہ آپ کو یقین ہو جائے کہ اصل مسئلہ توفیق کا مسئلہ ہے. انظر الی الذکر, ذرا ذکر پر غور کیجئے. من اسہل الطاعات لیکن لا یوفق له الا قلیل, کہ سب سے آسان نیکی کے کاموں میں سے ہے مگر اس کی توفیق بہت کم لوگوں کو ہوتی ہے. اس لیے اگر کوئی شخص یہ کیفیت محسوس کرتا ہو تو اسے فکر مند ہونا چاہیے اور فوراً اس کے علاج کی طرف متوجہ ہونا چاہیے, کیونکہ اگر اس بیماری کا علاج نہ کیا جائے تو اس میں دن بدن اضافہ ہی ہوتا چلا جاتا ہے, افاقہ نہیں ہوتا, اور پھر انجام بڑا ناپسندیدہ ہوتا ہے. اعاذنا اللہ من, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسے محفوظ فرمائے. تو رمضان مبارک سے مستفید ہونے کے لیے سب سے پہلی چیز اللہ کی توفیق ہے, اور پھر اس کے بعد عملی جد و جہد اور کوشش. جو شخص جس قدر رمضان مبارک کی سعادت حاصل کرنے کے لیے وقت لگائے گا, کوشش کرے گا, اسی قدر وہ اس سے مستفید ہوگا. یہ بات بہت سیدھی سادی اور سمپل سی ہے, اس میں کوئی منطق اور فلسفہ شامل نہیں ہے. اس کو سمجھنے کے لیے کہ جتنا وقت لگائیں گے اتنے ہی مستفید ہو سکیں گے. توفیق الہی کے بعد انسان اپنی ہمت, اپنی محنت اور کوشش کے مطابق اس سے مستفید ہوتا ہے. جیسا کہ علم دین سمانے والے دلوں کی مثال دیتے ہوئے اللہ فرماتے ہیں انزل من السماء ماء فسالت اودیۃ بقدرها, اللہ نے آسمان سے پانی برسایا اور ہر ندی نالا اپنے ظرف کے مطابق اسے لے کر بہہ نکلا. یعنی جس قدر کوئی ندی اور نالا وسیع تھا اسی قدر اس میں پانی زیادہ سمایا گیا. تو کچھ ایسے ہی رمضان المبارک سے بھی آدمی اپنی ہمت, اپنی محنت اور کوشش کے مطابق اس سے مستفید ہوتا ہے. اور توفیق الہی کے بعد یقیناً ہمت, محنت اور کوشش والے لوگ ہی کامیاب ہوتے ہیں. دنیا اور آخرت کی کامیابی کے حوالے سے توفیق الہی کے بعد ہمت انسان کا سب سے بنیادی, سب سے بڑا اور سب سے اہم مسئلہ ہے, مگر شاید اکثر لوگ اس کی حقیقت سے واقف نہ ہوں, اس کی اہمیت سے آگاہ نہ ہوں, اس کو سمجھتے نہ ہوں. لہٰذا ہمت کی اہمیت کے پیش نظر مناسب معلوم ہوتا ہے کہ اس کی تھوڑی سی وضاحت سنتے چلیں. ہمت انسان کے اندر کیسی قوت و طاقت کا نام ہے جو اسے کسی کام کے کرنے پر ابھارتی ہے, برنگیختہ کرتی ہے, اسے جذبہ پیدا کرتی ہے, اور دوسرے الفاظ میں اسے عزم مصمم اور پختہ ارادہ بھی کہتے ہیں. ہمت انسان کے اندر اس کے وجود کے ساتھ موجود ہوتی ہے, یعنی جب انسان پیدا ہوتا ہے تو ہمت اس کے ساتھ ہی آتی ہے. اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کر کے اسے دنیا میں اس کا نصیب مقرر فرمایا ہے, تقسیم کر رکھا ہے, اس کا رزق, اس کا اخلاق, اس کی عقل, حسن و جمال, اس کی صلاحیتیں, اس کی خوبیاں اور اس کے دوسرے حضور اللہ تعالیٰ نے تقسیم کر رکھے ہیں ہر انسان کے, ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ہمت دے رکھی ہے. اور دوسرے اخلاق و صفات کی طرح ہمت کے معاملے میں بھی لوگ بہت زیادہ فرق و تفاوت رکھتے ہیں. کوئی شخص اتنی بلند ہمت رکھتا ہے کہ وہ آسمان کی بلندی کو چھوتا ہے, اور کوئی دوسرا اتنا پست ہمت ہوتا ہے
کہ زمین کے ساتھ چمٹا ہوا بیٹھ جاتا ہے. ہمت جیسا کہ ہم نے اپنی عرض کیا کہ عزم مصمم اور پختہ ارادے کو کہتے ہیں, اور ہمت کی تعریف یہ ہے کہ ایسا عزم اور پختہ ارادہ کہ جو قابل شرف کام کی چوٹی پر پہنچنے سے کم پر راضی نہ ہو. اس تعریف کی تشریح کرتے ہوئے امام ابن جوزی رحمہ اللہ ایک مثال بیان کرتے ہیں, اور مثال کے ذریعے اس کی وضاحت کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ مثلا نبوت اگر محنت اور کوشش سے حاصل ہونے والی چیز ہوتی تو کوئی بلند ہمت رکھنے والا شخص اس سے کم کسی مرتبے پر راضی نہ ہوتا. یعنی اگر اس کو ولی بنا دیا جاتا تو اس پر راضی نہ ہوتا, اس لیے کہ اس سے ایک بڑا رتبہ موجود ہے جو اپنی محنت سے حاصل کر سکتا ہے. لیکن چونکہ نبوت انسان کی محنت اور کوشش سے حاصل نہیں ہوتی, اس لیے اس کی بات ہی الگ ہے. اگر نبوت انسان کی محنت اور کوشش سے حاصل ہونے والی ہوتی تو انسان اپنی تمام تر جدوجہد اور کوشش اس کے لیے صرف کر دیتا, اس مقام اور اس منصب کو حاصل کرنے کے لیے وہ ولی ہونے پر اکتفا نہ کرتا. چنانچہ آدمی اپنی ہمت سے پہچانا جاتا ہے, اس کے مقام و مرتبے کا تعین اس کی ہمت سے ہوتا ہے, اور اس کی ہمت اس کے مطلوب و مقصود سے پہچانی جاتی ہے, اور کسی مطلوب کے اعلیٰ و ادنا ہونے کا معیار عقل سلیم اور دین ہے. بہت سی صورتوں میں بہت سے لوگ یقیناً بیک وقت دونوں چیزیں حاصل کر رہے ہوتے ہیں, اعلیٰ بھی اور ادنا بھی. ایک چیز اپنی منزل کے طور پر اور دوسری اس کے ذریعے کے طور پر. اب ایسے شخص کی ہمت کا اور اس کی حیثیت کا تعین کیسے ہوگا, اس کو ایک مثال کے ساتھ سمجھیے. اعلیٰ چیز کی مثال دین ہے, اور ادنا چیز کی مثال دنیا ہے. دین کے اعلیٰ ہونے میں عقل اور دین کے لحاظ سے یقیناً کسی کو شک نہیں ہے, اور اس کے مقابلے میں دنیا کے ادنا ہونے میں عقل اور دین کی روح سے بھی کسی کو شک نہیں ہے. اس لیے کہ دنیا عارضی ہے, فانی ہے, ناپائیدار ہے, بے وفا ہے, جس کے مقابلے میں دین کہ جس پر چل کر آدمی اپنی آخری حتمی اور حقیقی منزل کامیابی کے ساتھ پا لیتا ہے, وہ ابدی بھی ہے, لازوال بھی ہے, پائیدار بھی ہے, اور باوفا بھی ہے. اب ایک آدمی دین پر چلنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کے اعلیٰ مقصد کے حصول کے لیے کوششوں پر تو کوئی کلام نہیں ہے کہ ایک اعلیٰ مقصد حاصل کرنے کے لیے وہ کوشش کر رہا ہے. یہ یقین صحیح بات ہے, اس لیے کہ وہ درست سمت میں جا رہا ہے, وہ اسے اپنی آخری اور حتمی منزل سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہے. مگر ساتھ ہی وہ دنیا کے یعنی ادنا چیز کے حصول کے لیے کوشش بھی کر رہا ہے, مگر وہ اسے زندہ رہنے کے لیے اور منزل تک پہنچنے کا ذریعہ سمجھ کر اسے دنیا حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے, اس پر بھی کوئی کلام نہیں ہے. اب سوال یہ ہے کہ ایسے آدمی کی حیثیت کا تعین کیسے ہوگا کہ دنیا پر بھی چل رہا ہے اور دین کے ساتھ بھی وابستہ ہے. بظاہر فیصلہ بڑا مشکل معلوم ہوتا ہے, مگر حقیقت میں نہایت آسان ہے, اور ہر اس شخص کے لیے آسان ہے جو اس پر تھوڑا سا غور و فکر کرے. اور وہ یہ کہ جب تک وہ منزل کے حصول کے لیے کی جانے والی کوشش منزل کے حصول کے تقاضوں کے مطابق کرتا رہے, اور ذریعے کے حصول کے لیے کی جانے والی کوششیں
ذریعے کی حد تک ہی محدود رہیں تو وہ شخص اعلیٰ مقصد کے لیے کوشش کرنے والا شخص ہے، وہ باہمت شخص ہے جو عقل مند ہے اور وہ با مقصد زندگی گزار رہا ہے۔ لیکن اس کے برعکس اگر اس نے ذریعے کو زندگی کا مقصد بنا لیا ہو، اپنی منزل بنا لیا ہو اور جو کوششیں منزل کے لیے کی جانی چاہیے تھیں وہ کوششیں اس نے صرف ذریعے پر صرف کر دیں، اس کے حصول کے لیے اس نے وقف کر دیں، تو ایسا شخص پست ہمت والا ہے جو اعلیٰ کو چھوڑ کر ادنا پر کفایت کر بیٹھا، وہ نادان ہے اور بے مقصد زندگی گزار رہا ہے۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیسا پتہ چلے گا کہ آدمی منزل کو منزل سمجھ کر اور ذریعے کو ذریعہ سمجھ کر زندگی گزار رہا ہے یا اس نے ذریعے کو منزل بنا دیا ہے؟ تو میں اس کی وضاحت کے بجائے آپ کو یہ ہوم ورک دیتا ہوں، اور میں خود بھی اس میں شامل ہوں، کہ ہم اپنے اپنے بارے میں جانیں کہ ہم منزل کے حصول کے لیے کوشش کر رہے ہیں یا ہم نے اس کے ذریعے کو اپنی منزل بنا لیا ہے۔ مگر یاد رہے کہ اس ہوم ورک پر مارکس اپنے خود لگانے ہیں اور دیانتداری سے اور اپنے ضمیر کے مطابق لگانے ہیں۔ اس موضوع پر ایک جمعے کے وقفے کے بعد مزید انشاءاللہ گفتگو ہوگی۔ آخر میں رمضان مبارک سے استفادے کے حوالے سے نصیحت کے طور پر دو ایک حدیثیں سنتے ہیں۔ قال ابن مسعود رضی اللہ عنہ: یأمر اللہ الصراط فیضرب علی جہنم فیمر الناس علی قدر اعمالہم زمرا زمرا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پل صراط کو نصب کرنے کا حکم فرمائیں گے، چنانچہ پل صراط کو جہنم کے اوپر لگا دیا جائے گا۔ لوگ جہنم کے اوپر سے اپنے اعمال کے حساب سے گزریں گے، اوائلہم کلمح البرق، سب سے پہلے پل صراط پار کرنے والا گروہ وہ بجلی کی طرح گزر جائے گا، ثم کمر الریح، پھر ہوا کی طرح، ثم کمر الطیر، پھر پرندے کے اڑنے کی طرح، ثم کمر البہائم، پھر جانوروں کے چلنے کی طرح۔ تو ان کی رفتار میں آپ کو اندازہ ہے کہ کتنی رفتار، کتنا کم از کم فرق ہے۔ حتی یبور الرجل سعیا وحتی یبور الرجل مشیا، حتیٰ کہ کوئی آدمی دوڑتا ہوا پل صراط پر سے گزرے گا اور کوئی چلتا ہوا، حتی یبر آخرہم یتلبط علی بطنہ، حتیٰ کہ جو سب سے آخری شخص ہے وہ پیٹ کے بل گھسڑتا ہوا گزرے گا۔ فیقول یا رب لما بطأت بی، وہ عرض کرے گا: اے میرے رب، مجھے سب سے آخر میں کیوں رکھا؟ فیقول انی لم ابطأ بک انما ابطأ بک عملک، تو اللہ فرمائیں گے: میں نے تجھے پیچھے نہیں کیا، تمہارے عمل نے تجھے پیچھے کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں اور آپ ہی یقیناً یہ محسوس کرتے ہوں گے کہ یہ حدیث اپنے معنوں میں اتنی واضح ہے کہ اس پر مزید کسی تشریح، تفصیل اور اس کی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث سنتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان کو جمع کر کے ایک ایک کر کے ان کو نصیحت فرمائی، اور وہ نصیحت کو یوں تھی، فرمایا: یا معاشر قریش، اے قریش والو، قریش کے گروہ، اشترو انفسکم من اللہ، اپنے آپ کو اللہ سے خرید لو، لا اغنی عنکم من اللہ شیئا، میں اللہ کی طرف سے تمہیں کوئی تمہارے کام نہ آ سکوں گا۔
يا بني عبد مناف اشتروا أنفسكم من الله لا أغني عنكم من الله شيئا. اے بني عبد مناف اپنے آپ کو اللہ سے خرید لو، میں قیامت کے دن تمہارے کام نہ سکوں گا. یا عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا. اے عباس بن عبد المطلب میں تمہارے کام نہ سکوں گا. یا صفیۃ عمۃ رسول اللہ، اے صفیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفی، لا أغني عنك من الله شيئا، میں اللہ کی طرف سے تمہارے کسی کام نہ سکوں گا. یا فاطمہ بنت محمد لا أغني عنك من الله شيئا. یا فاطمہ بنت محمد سلیني من مالي ما شئت لا أغني عنك من الله شيئا. اے فاطمہ بنت محمد مجھ سے میرے ذاتی مال کے میں سے جو کچھ مانگ لے دینے کو تیار ہوں، مگر قیامت کے دن میں تیرے کام نہ سکوں گا. اس نصیحت کے بعد، اس حدیث کے بعد ہماری کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ اس میں صرف اتنی سی وضاحت ہے اس حدیث میں، باقی تو ہر بات ہر انسان کو سمجھ آسانی سے آ رہی ہے کہ اپنے آپ کو خریدنے کا معنی کیا ہے. تو قرآن پاک میں جو مختلف مقامات پر آیا ہے، ایک میں ہے کل عمر بما کسب رہین، کہ ہر شخص اپنے عمل کے بدلے میں اللہ کے ہاں رہن ہے. اور رہن کا مفہوم تو آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی آدمی کسی دوسرے سے قرض لیتا ہے تو قرض دینے والا ضمانت کے طور پر اس کی کوئی چیز اپنے پاس رکھ لیتا ہے. اگر وہ شخص قرض لینے والا مقررہ مدت کے اندر اندر وہ قرض واپس کر کے کر دیتا ہے تو وہ چیز جو رہن رکھی ہوئی ہے اس کو واپس مل جاتی ہے، وہ مرہونہ چیز. اور اگر وہ چیز اس وقت تک وہ قرض واپس نہیں کر پاتا تو پھر اس کی چیز وہ ضبط ہو جاتی ہے، اب وہ جس طرح چاہے اس کا استعمال کرے. تو ہر نفس اللہ کے ہاں اپنے عملوں کے بدلے میں رہین ہے، رہن رکھا ہوا ہے، اس کو چھڑانا ہے اچھے عمل کر کے. اللہ تعالیٰ میں سمجھنے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.